الغرض لا شيء عباس پہ آئے مولا سر کو زانو پہ رکھا اور یہ رو رو کے کہا ارے بھائی تو آج ہمیں کہہ دو خدا را بھائی نظم بھائی کو عباس نے بھائی بولا آخری سانس لی اور دار فنا چھوڑ دیا ارے بھائی نے بھائی کی آغوش میں دم تو